अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीअल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या नूरल्लाह। नबी रहमत शफ़ी उम्मत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकात पर दुरूद व सलाम पढ़ने के बेशुमार फ़ज़ाइल व बरक़ात हैं। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो बंदा मुझ पर दुरूद पाक पढ़ना भूल गया गोया कि वो जन्नत का रास्ता भूल गया। आइए मिलकर पढ़ते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। मदनी चैनल के नाज़रीन, मदनी चैनल का सिलसिला कब्र वालों के वाक़यात लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। इस सिलसिले के अंदर हम सुनते हैं कब्र वालों के वाक़यात, जिनसे हमें ये सीखने को मिलता है कि वो कौन कौन से आमाल हैं जिनकी वजह से बंदे की कब्र जन्नत के बागात में से एक बाग बन सकती है, और ऐसे आमाल हमें जानने को मिलते हैं जिनकी वजह से बंदे की कब्र दोज़ख के गढ़ों में से एक गड़ा बन सकती है। अल कौलुल बदी में नकल है, हजरत सैयदना अबू बकर शिबली बगदादी रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं, मैंने अपने मरहूम पड़ोसी को ख्वाब में देकर पूछा, मा फ़अलल्लाहु बिका, यानी अल्लाह ताला ने आपके साथ क्या मामला फरमाया। बोला, मैं सख्त होलनाकियों से दो चार था। मुनकर नकीर के जो सवालात है उनके जवाबात भी मुझसे नहीं बन पड़ रहे थे। मैंने दिल में ख्याल किया कि शायद हो सकता है कि मेरा खातिमा ईमान पर नहीं हुआ। इतने में आवाज आई, दुनिया में जुबान के गैर जरूरी इस्तेमाल की वजह से तुझे ये सजा दी जा रही है। अब अजाब के फरिश्ते मेरी तरफ बढ़ रहे थे। इतने में एक साहिब जो हुस्नो जमाल के पेकर और मुअत्तर थे, वो मेरे और अजाब के दरमियान हायल हो गए और उन्होंने मुझे मुनकर नकीर के सवालात के जवाबात भी याद दिला दिए। मैंने बिल्कुल उसी तरह सवालात के जवाबात दिए। अल्हम्दुलिल्लाह, अजाब मुझसे दूर हो गया। मैंने उन बुजुर्गों से अर्ज की, अल्लाह ताला आप पर रहम फरमाए, आप कौन हैं? फरमाया, तेरे कसरत के साथ दुरूद पाक पढ़ने की बरकत से मैं पैदा हुआ हूँ और मुझे हर मुसीबत के वक्त तेरी इमदाद के लिए मामूर किया गया है। आपका नामे नामी ऐसल्ले आला हर जगह हर मुसीबत में काम आ गया। सुभान अल्लाह अज़्ज़ा वजल। मदनी चैनल के नाजरीन, दुरूद पाक की बरकत से जब कब्र के अंदर मदद के लिए एक फरिश्ता आ सकता है, तो तमाम फरिश्तों के भी आका मक्की मदनी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम करम क्यों नहीं फरमा सकते। किसी ने बिल्कुल बजा तो फरियाद की है, मैं गोर अंधेरी में घबराऊंगा तन्हा, इमदाद मेरी करने आ जाना मेरे आका, रोशन मेरी तुरबत को लिल्लाह शहा करना, जब नज़ा का वक्त आए दीदार अता करना। मदनी चैनल के नाजरीन, सलातु सलाम के मौजू पर कसीर कुतुब तसनीफ की जा चुकी हैं। उलमा किराम इसके फ़ज़ाइल व समरात को बयान करते रहते हैं। सच्ची बात तो ये है, बयान के अल्फाज तो ख़त्म हो सकते हैं, मगर दुरूद व सलाम के जो फ़ज़ाइल हैं इनका इहाता नहीं किया जा सकता। याद रखिए, दुरूद पाक ऐसा अमल है कि खुद रब्बुल इज़्ज़त भी करता है। कुरान मजीद सूरतुल अहज़ाब के अंदर पारा 22 आयत नंबर 56 के अंदर अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। तर्जुमा कंजुल ईमान, बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते दुरूद भेजते हैं इस गैब बताने वाले नबी पर, ए ईमान वालो दुरूद और खूब सलाम भेजो। जब ये आयत मुबारका नाजिल हुई तो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक नूर की किरणें लुटाने लगा और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुझे मुबारकबाद पेश करो, क्योंकि मुझे वो आयत मुबारका दी गई है जो मुझे दुनिया व माफीहा, यानी दुनिया और जो कुछ दुनिया के अंदर है इससे ज्यादा महबूब है। एक मरतबा सहाबे किराम अलैहिम रिदवान ने नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सामने अर्ज किया, रसूल अल्लाह, अल्लाह ताला के इस फरमान के बारे में आपकी क्या राय है? नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्ना हाज़ा ला मिनल मक्तूम, ये एक पोशीदा बात है,
लौला अन्नकुम सअल्तुमूनीहा अन्हु मा अखबरतुकुम बिही, अगर तुम मुझसे इसके बारे में सवाल ना करते तो मैं तुम्हें कभी भी इसकी खबर ना देता। फिर फरमाया इन्नल्लाह अज़्ज़ा वजल वक्कला बी मलकैनि ला उज़करु इंदा अब्दिन मुस्लिमिन फयुसल्ली अलैया इल्ला, बेशक अल्लाह ताला ने मेरे लिए 2 फरिश्तों को मुकर्रर फरमाया है, जब किसी मुसलमान बंदे के सामने मेरा जिक्र किया जाए और वो मुझ पर दुरूद भेजे, क़ाल ज़ानकल मलकानि गफ़रल्लाहु लका वक़ाल अल्लाहु व मलाइकतुहु जवाबन लिज़ैनिकिल मलकैनि, तो ये दोनों फरिश्ते कहते हैं अल्लाह ताला तेरी मग़फ़िरत फरमाए, और इन दोनों फरिश्तों की दुआ पर अल्लाह अज़्ज़ा वजल और उसके फरिश्ते कहते हैं आमीन। मेरे मदनी चैनल के नाज़रीन, जरा गौर तो कीजिए कि जब हम नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दुरूद पाक पढ़ते हैं तो 2 फरिश्ते हमको दुआ देते हैं कि अल्लाह ताला तेरी मग़फ़िरत फरमाए, और जो फरिश्ते 2 दुआ देते हैं उस पर अल्लाह ताला और अल्लाह के फरिश्ते आमीन कहते हैं। उस दुआ की कबूलियत का जरा अंदाजा तो लगाइए। हजरत सैयदना अल्लामा जलालुद्दीन सयूती शाफ़िई रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने इसी रिवायत को नकल किया है, मगर कुछ इजाफे के साथ। इसमें तो ये था ना कि जब किसी मुसलमान के सामने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जिक्र हो और वो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दुरूद पाक भी पढ़े तो फरिश्ते उसको दुआ देते हैं, और उस दुआ पर अल्लाह और उसके फरिश्ते आमीन भी कहते हैं। मगर जो आपने इजाफा नकल किया है वो ये है कि जब उसके सामने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जिक्र हो और वो दुरूद पाक ना पढ़े तो उस पर फरिश्ते उसको बद्दुआ देते हुए कहते हैं ला गफ़रल्लाहु लका, अल्लाह ताला तेरी मग़फ़िरत ना फरमाए, और इस पर अल्लाह ताला और उसके फरिश्ते कहते हैं आमीन। मेरे मदनी चैनल के नाज़रीन, जरा गौर तो कीजिए कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जब जिक्र हो तब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दुरूद पाक लाजमी पढ़ना चाहिए। इसकी बेशुमार बरकतें भी हैं और ना पढ़ने पर वाइदात भी हैं। मुफस्सिर शहीर हकीमुल उम्मत हजरत मुफ्ती अहमद यार खान नईमी रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं, ये जो आयत मुबारक ना आयत दुरूद, ये सरीह नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की नात है। इसमें ईमान वालों को प्यारे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर दुरूद सलाम भेजने का हुक्म दिया गया है। मजे की बात यह है कि अल्लाह ताला ने कुरान करीम में काफी अहकामात सादिर फरमाए, मसलन नमाज का हुक्म दिया, रोजे का हुक्म दिया, ज़कात का हुक्म दिया, हज का हुक्म दिया। अल्लाह ताला ने ये इरशाद नहीं फरमाया कि नमाज मैं भी पढ़ता हूँ, मेरे फरिश्ते भी पढ़ते हैं, ए ईमान वालों तुम भी पढ़ो। मगर मेरे मदनी चैनल के नाज़रीन, यहाँ एक बात याद रखिएगा, अगरचे एक चीज की निस्बत अल्लाह ताला की तरफ भी है, फरिश्तों की तरफ भी है और मुसलमानों की तरफ भी है, मगर मंसूब अलैह के एतबार से फर्क है। यानी अल्लाह ताला का दुरूद, उससे मुराद ये है कि अल्लाह ताला की रहमत, अल्लाह ताला दुरूद भेजता है, मतलब ये है कि अल्लाह ताला रहमत नाजिल फरमाता है। मुसलमान जो दुरूद भेजते हैं इसका मतलब ये है कि मुसलमान मोमिनीन और अल्लाह ताला के फरिश्ते अल्लाह अज़्ज़ा वजल की बारगाह में दुआ करते हैं कि ए अल्लाह, ए मेरे मालिक, तू नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर रहमत नाजिल फरमा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो मेरे प्यारे मुहतरम इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाजरीन, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ने की बेशुमार बरक़ात व फ़ज़ाइल हैं। दुरूद पाक का मतलब ये है कि हम नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए दुआ करते हैं कि ए मालिक करीम अज़्ज़ा वजल, अपने महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर खूब खूब रहमतें नाजिल फरमा। तो दुरूद पाक नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए रहमत की दुआ है। हम अल्लाह अज़्ज़ा वजल की पारगाह में दुआ करें या ना करें, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर हर वक्त अल्लाह ताला की तरफ से खूब खूब रहमतें नाजिल हो रही हैं। मगर हमारी दुआ करने से हम पर कितने इनामात की बरसात होती है, हमें कितनी बरकतें मिलती हैं, आइए कुछ फरामीन मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सुनते हैं। इरशाद फरमाया, मुसलमान जब तक मुझ पर दुरूद पाक पढ़ता रहता है, फरिश्ते उस पर रहमतें भेजते रहते हैं। अब बंदे की मर्जी है कि कम पढ़े या ज्यादा। सैयदना जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने मुझसे अर्ज की कि रब ताला फरमाता है, ए मोहम्मद, क्या तुम इस बात पर राजी नहीं कि तुम्हारा उम्मती तुम पर एक सलाम भेजे, मैं उस पर 10 सलाम भेजूं। जिसने मुझ पर एक बार दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह ताला उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है, और जो मुझ पर 10 मरतबा दुरूद पाक पढ़े, अल्लाह ताला उस पर 100 रहमतें नाजिल फरमाता है, और जो मुझ पर 100 मरतबा दुरूद पाक पढ़े,
اللہ تعالیٰ اس کی دونوں آنکھوں کے درمیان لکھ دیتا ہے کہ یہ نفاق اور جہنم کی آگ سے آزاد ہے اور اسے بروز قیامت شہداء کے ساتھ رکھے گا۔ جو مجھ پر ایک دن میں 50 مرتبہ درود پاک پڑھے، قیامت کے دن میں اس سے مصافحہ یعنی ہاتھ ملاؤں گا۔ جو مجھ پر ایک دن میں 1000 درود پاک پڑھے گا، وہ اس وقت تک نہیں مرے گا جب تک جنت میں اپنا مقام نہ دیکھ لے۔ جس نے مجھ پر دن اور رات میں میری طرف شوق و محبت کی وجہ سے 3 مرتبہ درود پاک پڑھا، اللہ تعالیٰ پر حق ہے کہ وہ اس کے اس دن اور اس رات کے گناہ بخش دے۔ تم جہاں بھی ہو مجھ پر درود پاک پڑھو کہ تمہارا درود مجھ تک پہنچتا ہے۔ حضرت سیدنا ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی، میں اپنا سارا وقت درود خوانی میں صرف کروں گا، تو سرکار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ تمہاری فکر دور کرنے کے لیے کافی ہوگا اور تمہارے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ کے خاطر آپس میں محبت رکھنے والے جب باہم ملیں اور مصافحہ کریں اور نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر درود بھیجیں تو ان کے جدا ہونے سے پہلے دونوں کے اگلے پچھلے گناہ بخش دیے جاتے ہیں۔ جو مجھ پر ایک بار درود پاک پڑھتا ہے، اللہ عز و جل اس کے لیے 1 قرات اجر لکھتا ہے اور قرات احد پہاڑ جتنا ہے۔ فرض حج کرو، بے شک اس کا اجر 20 غزوات میں شرکت کرنے سے زیادہ ہے، اور مجھ پر 1 مرتبہ درود پاک پڑھنا اس کے برابر ہے۔ قیامت کے روز اللہ تعالیٰ کے عرش کے سوا کوئی سایہ نہیں ہوگا۔ 3 شخص اللہ تعالیٰ کے عرش کے سائے میں ہوں گے۔ عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، وہ کون لوگ ہوں گے؟ ارشاد فرمایا، نمبر 1 وہ شخص جو میری امتی کی پریشانی دور کرے، نمبر 2 میری سنت کو زندہ کرنے والا، نمبر 3 مجھ پر کثرت سے درود پاک پڑھنے والا۔ میرے پیارے اسلامی بھائیوں، ذرا غور تو کیجئے کہ نبی علیہ السلام کی ذات پر درود پاک پڑھنے کی کتنے برکات ہیں، کتنے فضائل ہیں۔ ہم نبی علیہ السلام کے حق میں رحمت کی دعا کرتے ہیں، مگر ہم پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے کتنی رحمتیں نازل ہوتی ہیں۔ تو میرے پیارے اسلامی بھائیوں، جہاں پر نبی علیہ السلام کی ذات پر درود پاک پڑھنے کے فوائد ہیں، بے شمار برکتیں ہیں، وہاں پر نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے نام کے ساتھ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر درود پاک لکھنے کی بھی بڑی برکات ہے۔ حضرت سیدنا جعفر بن محمد رحمۃ اللہ علیہ کے کلام سے موقوفاً مروی ہے، جس نے کتاب میں رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر درود لکھا، جب تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام کتاب میں رہے گا، فرشتے اس شخص پر صبح و شام درود بھیجتے رہیں گے۔ میرے مدنی چینل کے ناظرین، بہار شریعت جلد 1 صفحہ 534 پر ہے، جب سرکار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا نام اقدس لکھے تو درود پاک ضرور لکھے۔ بعض علماء کے نزدیک اس وقت درود پاک لکھنا واجب ہے۔ اعلیٰ حضرت رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، اکثر لوگ آج کل درود پاک کے بدلے سلام یعنی صاد لام عین میم یا صرف عین میم یا صرف صاد اور عین لکھتے ہیں۔ یہ ناجائز و سخت حرام ہے۔ یوں ہی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جگہ رودات، رحمت اللہ علیہ کی جگہ روحہ لکھتے ہیں، یہ بھی نہ چاہیے۔ میرے پیارے اسلامی بھائیوں، آج کل کیسا نازک دور ہے کہ فضول مضامین میں تو ہزاروں صفحات سیاہ کر دیتے ہیں، لیکن جب پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا نام اقدس آتا ہے تو اس کے ساتھ درود پاک لکھنے میں کنجوسی کرتے ہیں۔ تو ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ جب بھی نبی علیہ السلام کا نام لکھیں تو اس کے ساتھ درود پاک لازمی لکھیں، اس کی بڑی برکات ہیں۔ سیدنا علامہ جلال الدین سیوطی شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، جس نے یہ ایجاد کیا تھا، یعنی جس نے سب سے پہلے نبی علیہ السلام کے نام کے ساتھ درود پاک میں اختصار کیا تھا، آپ فرماتے ہیں اس کا ہاتھ کاٹ دیا گیا تھا۔ تو میرے پیارے اسلامی بھائیوں، جب بھی نبی علیہ السلام کا نام لکھیں اس کے ساتھ درود پاک لازمی لکھیں، اس کی بڑی برکات ہے، اس کی بڑی فضیلت ہے۔ 2 اس کی برکتیں میں عرض کرتا ہوں۔ حضرت سیدنا ابو الفضل الکندی رحمت اللہ علیہ کو انتقال کے بعد عیسیٰ بن عباد رحمت اللہ علیہ نے خواب میں دیکھ کر دریافت کیا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے ساتھ کیا سلوک فرمایا۔ انہوں نے جواب دیا کہ میرے ہاتھ کی ان 2 انگلیوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے میری بخشش فرمائی۔ انہوں نے تعجب اور حیرانگی کی وجہ سے پوچھا کہ اس میں حکمت کیا ہے کہ ان 2 انگلیوں کی وجہ سے مغفرت ہوئی؟ ارشاد فرمایا، بات یہ ہے کہ میں جب بھی کتاب میں نبی علیہ السلام کا نام لکھتا تو اس کے ساتھ نبی علیہ السلام پر درود پاک بھی لکھتا،
تو اس درود پاک لکھنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے میری مغفرت فرما دی۔ سبحان اللہ عز و جل۔ حضرت سیدنا ابو سلیمان رحمۃ اللہ علیہ اپنے متعلق بیان فرماتے ہیں، ایک مرتبہ میں نے خواب میں سرکار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کی۔ سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے ابو سلیمان، تو میرا نام لیتا ہے اور اس پر درود پاک بھی پڑھتا ہے، وسلم کیوں نہیں کہتا؟ یہ 4 حرف ہیں، ہر حرف پر 10 نیکیاں ملتی ہیں۔ میرے پیارے اسلامی بھائیوں، ذرا غور کیجئے کہ وسلم ترک کرنے پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خواب میں تشریف لا کر اظہار ناراضگی فرمائیں، تو جو غافل اور سست لوگ پورا ہی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غائب کر کے صرف سلام پر گزارا کرتے ہیں، ان سے سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کتنا ناراض ہوں گے۔ اللہ عز و جل ہمیں دنیا، قبر اور محشر ہر جگہ اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ناراضگی سے بچائے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ میرے پیارے اسلامی بھائیوں، جب بھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات پر درود پاک پڑھا جائے اس کی برکتیں ہی برکتیں ہیں، مگر جمعے کے دن نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات پر درود پاک پڑھنے کے بارے میں کچھ احادیث آئیے سنتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مجھ پر درود پاک پڑھنا پل صراط میں نور ہے، جو روز جمعہ مجھ پر 80 بار درود پاک پڑھے اس کے 80 سال کے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ ارشاد فرمایا، جو مجھ پر روز جمعہ درود پاک پڑھے گا میں قیامت کے دن اس کی شفاعت کروں گا۔ ارشاد فرمایا، جو شخص بروز جمعہ مجھ پر 100 بار درود پاک پڑھے، جب وہ قیامت کے روز آئے گا تو اس کے ساتھ ایک ایسا نور ہوگا کہ اگر وہ ساری مخلوق میں تقسیم کر دیا جائے تو سب کو کفایت کرے گا۔ ارشاد فرمایا، جو مجھ پر شب جمعہ اور روز جمعہ 100 بار درود پاک پڑھے، اللہ عز و جل اس کی 100 حاجتیں پوری فرمائے گا، 70 آخرت کی اور 30 دنیا کی۔ ارشاد فرمایا، جس نے مجھ پر روز جمعہ 200 بار درود پاک پڑھا اس کے 200 سال کے گناہ معاف ہوں گے۔ تو میرے مدنی چینل کے ناظرین، ذرا غور تو کیجئے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات پر درود پاک پڑھنے کی کتنی ہی برکتیں ہیں۔ تو کوشش کریں روزانہ کا اپنا معمول بنائیں، اور بالخصوص جمعے کے دن تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات پر درود پاک ضرور پڑھیں، اپنی عادت کے اندر اس چیز کو شامل کریں۔ تو میرے مدنی چینل کے ناظرین، جہاں پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات پر درود پاک پڑھنے کے بے شمار فضائل و برکات ہیں، وہیں پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام مبارک آئے اور وہاں پر درود پاک نہ پڑھا جائے تو اس کے نقصانات بھی ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو لوگ اپنی مجلس سے اللہ عز و جل کے ذکر اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود شریف پڑھے بغیر اٹھ گئے تو وہ بدبودار مردار سے اٹھے۔ اس شخص کی ناک خاک آلود ہو جس کے پاس میرا ذکر ہو اور وہ مجھ پر درود پاک نہ پڑھے تو وہ لوگوں میں کنجوس ترین شخص ہے۔ جس کے پاس میرا ذکر ہو اور اس نے مجھ پر درود پاک نہ پڑھا، تحقیق وہ بدبخت ہو گیا۔ جو لوگ کسی مجلس میں بیٹھتے ہیں پھر اس میں نہ اللہ عز و جل کا ذکر کرتے ہیں اور نہ ہی اس کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک پڑھتے ہیں، قیامت کے دن وہ مجلس ان کے لیے باعث حسرت ہوگی۔ اللہ عز و جل چاہے تو ان کو عذاب دے اور چاہے تو بخش دے۔ تو میرے پیارے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، جب بھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ ہو تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک پڑھنے کی عادت بنائیے۔ اپنی عادت کے اندر اس چیز کو شامل کیجئے کہ جب بھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا نام لیں تو اس کے ساتھ ہی نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک بھی پڑھیں۔ تو جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام ہماری زبان پر آئے، اس کے ساتھ ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک بھی پڑھیں۔ پیارے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات پر درود پاک پڑھنے کے جہاں پر ہمیں اس دنیا کے اندر فضائل اور برکات ملیں گی، وہیں پر آخرت کے اندر بھی، قیامت کے دن بھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی وجہ سے اللہ نے چاہا تو خوب برکتیں ملیں گی۔ حضرت سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، قیامت کے دن حضرت سیدنا آدم صفی اللہ علیہ الصلوۃ والسلام عرش کے قریب وسیع میدان میں ٹھہرے ہوئے ہوں گے، آپ پر 2 سبز کپڑے ہوں گے، اپنی اولاد میں سے ہر اس شخص کو دیکھ رہے ہوں گے جو جنت میں جا رہا ہوگا، اور اپنی اولاد میں سے ہر اس شخص کو بھی دیکھ رہے ہوں گے جو دوزخ میں جا رہا ہوگا۔ اسی دوران سیدنا آدم علیہ السلام سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ایک امتی کو دوزخ میں جاتا ہوا دیکھیں گے۔
سیدنا آدم علیہ السلام پکاریں گے یا احمد یا احمد، حضور سراپہ نور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہیں گے لبیک اے ابو البشر۔ سیدنا آدم علیہ السلام کہیں گے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ امتی دوزخ میں جا رہا ہے۔ یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بڑی چستی کے ساتھ تیز تیز قدموں سے فرشتوں کے پیچھے چلیں گے اور کہیں گے اے میرے رب کے فرشتوں ٹھہرو۔ وہ عرض کریں گے ہم مقرر کردہ فرشتے ہیں، جس کام کا ہمیں اللہ عز و جل نے حکم دیا ہے اس کی نافرمانی نہیں کرتے، ہم وہی کرتے ہیں جس کا ہمیں حکم ملا ہو۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم افسردہ ہوں گے تو اپنی داڑھی مبارک کو بائیں ہاتھ سے پکڑیں گے اور عرش کی طرف ہاتھ سے اشارہ کرتے ہوئے کہیں گے اے میرے پروردگار عز و جل، کیا تو نے مجھ سے وعدہ نہیں فرمایا کہ تو مجھے میری امت کے بارے میں رسوا نہیں فرمائے گا؟ عرش سے ندا آئے گی اے فرشتو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرو۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی جھولی سے سفید کاغذ نکالیں گے اور اسے میزان کے دائیں پلڑے میں ڈال دیں گے، بس وہ نیکیوں والا پلڑا برائیوں والے پلڑے سے بھاری ہو جائے گا۔ آواز آئے گی خوش بخت ہے، سعادت یافتہ ہو گیا، اس کا میزان بھاری ہو گیا، اسے جنت میں لے جاؤ۔ وہ بندہ کہے گا اے میرے پروردگار عز و جل کے فرشتوں ٹھہرو، میں اس بندے سے بات تو کر لوں جو اپنے رب عز و جل کے حضور بڑی کرامت رکھتا ہے۔ پھر وہ عرض کرے گا میرے ماں باپ آپ پر فدا ہوں، آپ کا چہرہ انور کتنا حسین ہے اور آپ کی شکل کتنی خوبصورت ہے، آپ ہیں کون؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرمائیں گے میں تیرا نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوں، اور یہ تیرا وہ درود ہے جو تو مجھ پر بھیجتا تھا، اور میں نے تیری وہ تمام حاجات پوری کر دی جن کا تو محتاج تھا۔ میرے پیارے اسلامی بھائیوں، ذرا غور تو کیجئے کہ درود پاک کی کتنی برکتیں ہیں۔ نبی علیہ السلام کی ذات پر درود پاک بھیجیں گے تو اللہ نے چاہا تو اس دنیا کے اندر بھی، جب قبر میں جائیں گے تب بھی، اور کل قیامت کے دن اللہ نے چاہا تو ہمیں اس کی خوب برکتیں ملیں گی۔ میرے مدنی چینل کے ناظرین، اپنی عادت کے اندر درود پاک کو شامل کیجئے، روزانہ اپنی یہ عادت بنائیے۔ امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ نے مدنی انعام بھی ہمیں عطا فرمایا ہے روزانہ 313 مرتبہ درود پاک پڑھنے کا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کل قیامت کے دن میرے نزدیک ترین شخص وہ ہوگا جس نے دنیا کے اندر مجھ پر کثرت کے ساتھ درود پاک پڑھے ہوں گے۔ علماء فرماتے ہیں جو شخص روزانہ نبی علیہ السلام کی ذات پر 313 مرتبہ درود پاک پڑھے گا، لکھ دیا جائے گا کہ اس نے اس دن نبی علیہ السلام کی ذات پر کثرت کے ساتھ درود پاک پڑھے۔ تو میرے پیارے اسلامی بھائیوں، روزانہ کا معمول بنائیے اور 313 مرتبہ درود پاک ضرور پڑھیے۔ اللہ نے چاہا تو اس کی بڑی برکتیں ملیں گی۔ اللہ کریم سے دعا ہے کہ ہمیں نبی علیہ السلام کی ذات پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔